بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج انشاءاللہ العزیز ہم آپ کو عاقد عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سواریوں کے نام کیا تھے یہ انشاءاللہ آپ کو عرض کریں گے. الموجم الکبیر للطبرانی کے جلد نمبر 11 صفحہ 92 باب العین حدیث نمبر 11208 میں حضور سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی مبارک سواریوں کے نام لکھے ہوئے ہیں. عاقد عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مختلف اوقات میں مختلف سواریاں استعمال کی. کبھی آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے گھوڑے کی سواری فرمائی, کبھی اونٹنی کی سواری فرمائی, کبھی خچر کی سواری فرمائی, اور کبھی عاقد عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے دراز گوش یعنی گدھے پر بھی سواری فرمائی. تو عاقد عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ایک گھوڑے کا نام لحیف تھا. لحیف کہتے ہیں لمبی دم والے کو. ایک کا نام ضرب, اسے کہتے ہیں مضبوط و طاقتور, اور ایک کا نام لزار, لزار کہتے ہیں تیز رفتار کو. اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک سیاہ گھوڑا تھا جسے ثقب یعنی تیز رفتار کہا جاتا تھا. اور عاقد عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے گھوڑے کی جو زین تھی اس زین کا نام داج یعنی کشادہ تھا. اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک سیاہی مائل سفید خچر تھا, اس خچر کا نام دلدل تھا. اور حضور سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ایک مبارک اونٹنی تھی جس پر آپ سواری فرماتے, اسے قصوا یعنی تیز رفتار, تیز رفتاری سے چلنے والی کہا جاتا تھا. اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک دراز گوش تھا یعنی ایک گدا مبارک تھا جسے یعفور یعنی تیز رفتار کہا جاتا تھا. تو اگر آپ بھی مختلف اوقات میں مختلف سواریاں استعمال کرتے ہیں تو اپنی سواریوں کے بھی نام رکھیں. اگرچہ آج کل جدید دور ہے, آپ کی کار ہوگی, موٹر سائیکل ہوگی, جو بھی چیز ہے, آپ بھی عاقد عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت میں اپنی سواریوں کے بھی نام رکھ لیں اور اس سنت پر عمل کریں. انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو اس کی میں ڈھیروں برکتیں نصیب ہوں گی.